الله الرحمن الرحيم. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وبه قال حدثنا الحمدي حميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا يحيى بن سعيد الأنصاري قال أخبرني محمد بن إبراهيم التيمي أنه سمع لقمة بن وقاص الليثي يقول سمعت عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه على المنبر يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لامرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو إلى امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه وفي رواية فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو إلى امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کی اس آیت شریفہ میں وحی کی قسموں کو بیان کیا ہے کہ جتنے بھی انبیاء اور رسول آئے ان تمام پر اللہ تعالیٰ کیسے وحی نازل فرماتے تھے. حضرت آدم علیہ السلام سے حضرت شیس علیہ السلام تک اور وہاں سے حضرت نوح علیہ السلام تک ایک سلسلہ, دوسرا سلسلہ حضرت نوح علیہ السلام سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک. یہ دو سلسلے میں 124,000 نبی اور رسول آئے اور آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے. اللہ تعالیٰ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرما رہے ہیں انا اوحینا الیک کما اوحینا الی نوح والنبیین من بعد. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, ہم نے آپ پر وحی اتاری جیسا کہ ہم نے وحی اتاری تھی حضرت نوح پر اور ان کے بعد جتنے نبی آئے ان تمام پر علیہم الصلاۃ والتسلیم. یہاں ایک سوال ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا جا رہا ہے اور سب سے پہلے مثال دی کہ جیسے ہم نے حضرت نوح علیہ السلام پر وحی اتاری, تو سوال یہ کہ حضرت نوح علیہ السلام کا نام پہلے کیوں لیا گیا, اور بھی تو نبی تھے. حضرت آدم علیہ السلام تو سب سے پہلے نبی ہیں, ان کی اولاد میں حضرت شیس علیہ السلام ہوئے, ایک حدیث کے مطابق حضرت ادریس علیہ السلام بھی اللہ کے نبی گزرے ہیں. ان تمام انبیاء کا نام بلکہ ان کے پاس وحی آتی تھی, پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کا نام صرف کیوں لیا؟ تو علماء فرماتے ہیں ایک نبی ہوتا ہے اور ایک رسول ہوتا ہے. حضرت نوح علیہ السلام جو ہیں وہ سب سے پہلے رسول ہیں. ان سے پہلے جو حضرات گزرے ہیں وہ صرف نبی تھے, رسول نہیں تھے. نبی اور رسول دونوں میں فرق ہوتا ہے, اس لیے تشبیہ اس وقت تام ہوگی جب حضرت نوح علیہ السلام کا ذکر کیا جائے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی رسول بنا کر بھیجا. آپ نبی بھی تھے رسول بھی تھے, یہاں رسول بتلانا مقصود ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے حضرت نوح علیہ السلام کے نام کا ذکر کیا. گویا حضرت نوح علیہ السلام پہلے رسول ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی رسول ہے,
تو جہاں سے رسولوں کا سلسلہ شروع ہوا اللہ تعالیٰ وہ بتلانا چاہتے ہیں کہ نبی تو بہت آئے مگر رسول کا سلسلہ حضرت نوح علیہ السلام سے ہم نے شروع کیا، اس لیے ہم نے حضرت نوح علیہ السلام کا نام پہلے سے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا جا رہا ہے کہ آپ بھی رسول ہیں اور رسول میں سب سے آخر میں ہیں، اور رسولوں میں سب سے پہلا اگر کوئی گزرا ہے تو حضرت نوح علیہ السلام، اس لیے حضرت نوح علیہ السلام کا ذکر پہلے ذکر کیا. دوسرے مقام پر فرمایا وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَعِيلَ وَإِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ، ہم نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس بھی وہی بھیجی، حضرت اسماعیل علیہ السلام پر بھی، حضرت اسحاق علیہ السلام پر بھی، اور حضرت یعقوب علیہ السلام اور ان کی اولاد پر بھی بھیجی، جیسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت ایوب علیہ السلام، حضرت یونس علیہ السلام، حضرت ہارون علیہ السلام، حضرت سلیمان علیہ السلام، حتیٰ کہ قرآن پاک میں ایک جگہ فرمایا وَآتَيْنَا دَاوُدَ زَبُورًا، ہم نے داؤد علیہ السلام کو زبور نام کی کتاب آسمانوں سے دی، اور ہم نے حضرت یعقوب علیہ السلام کے اولاد میں سے، حضرت داؤد جو ہے حضرت یعقوب علیہ السلام کی اولاد، فرماتے ہیں حضرت یعقوب علیہ السلام کے اولاد میں سے حضرت داؤد علیہ السلام کو ہم نے زبور عطا فرمائی تھی. قرآن میں ایک جگہ اور فرمایا وَرُسُلًا قَدْ قَصَصْنَاهُمْ عَلَيْكَ مِنْ قَبْلُ وَرُسُلًا لَمْ نَقْصُصْهُمْ عَلَيْكَ، رسولوں کا تذکرہ کیا، بہت سارے رسول جن کا ذکر ہم نے آپ سے پہلے کیا ہے، اور رسولن لم نقصصم علیک، یعنی ہم نے آپ کو بعض رسولوں کا تذکرہ بتلایا ہے اور بعض رسولوں کا ذکر ہم نے آپ کے سامنے نہیں کیا ہے. تو رسول بہت سارا ہے، اور ہم نے وہ رسول بھیجے جن کے احوال ہم نے آپ کو اس سے پہلے سنائے، اور ایسے بھی رسول جن کے احوال ہم نے آپ کو نہیں سنائے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں بتلایا گیا، کیونکہ تمام انبیاء اور رسول کا تذکرہ قرآن کریم میں نہیں ہے. قرآن کریم میں صرف 25 انبیاء کا اور کل ملا کر، انبیاء اور رسول کل ملا کر 25 نبیوں کا ذکر ہے، اور کل 10,000 کے قریب جو ہے احادیث میں ان کا تذکرہ آتا ہے، باقی سب کا اشاروں میں ذکر ہوتا ہے، کیونکہ قرآن کو انسائکلوپیڈیا نہیں کہ ہر چیز کی یہ آپ کو بتلایا، قرآن اشارہ کرے گا. اصل مقصد قرآن جو ہے، قرآن کتاب ہدایت ہے، ذرا زور سے بولو کیا ہے، کتاب ہدایت، ہدایت کی کتاب. انسائکلوپیڈیا میں کیا ہوتا ہے کہ ہر چیز، یہ فلاں چیز، یہ فلاں چیز، یہ فلاں چیز، یہ فلاں چیز. اصل مقصد اللہ کے حکم بیان کرنا ہے، تو جہاں تک حکموں کا معاملہ ہے وہ تمام چیزوں کا ذکر ہے. باقی قرآن کے نزدیک سارے نبیوں کا نام لینے کا ذکر ہوتا تو 125,000 نبیوں کا ذکر کرتے تو قرآن کتنا بڑا وسیع ہو جاتا. اصل مقصد جو ہدایت وہ ختم ہو جاتا، لہذا جو اصل مقصد تھا ہدایت تو احکام بیان فرمائے، احکام معاملے میں کوئی حکم نہیں چھوڑا، حتیٰ کہ چھوٹی چھوٹی سنتیں بتلائی، چھوٹی چھوٹی سنت، ناخن کاٹنے کا طریقہ وہ بھی بتلایا، مونچھے کتروانا ہے یہ سنت بتلائی، داڑھی بڑھانا ہے یہ سنت بتلائی، بے شمار اللہ کے احکام، احکام کے معاملے میں کوئی کسر نہیں چھوڑ، کیونکہ اصل اللہ کے حکم زندگی میں لانا ہے. لہذا قرآن پاک کتاب ہدایت ہے، اس لیے وہ ہر چیز کو بیان نہیں کرے گا، جو ضرورت کی چیز ہے وہ اللہ کے حکم ہے وہ سب بیان کرے، اور جس کی ضرورت نہیں ہے وہاں سے اشاروں سے کام لے. جیسے چند نبیوں کے نام کا ذکر ہے، کل ملا کر قرآن پاک میں 25 نبی اور رسولوں کا ذکر ہے، باقی زیادہ احادیث میں ذکر آیا. لہذا اگر سب کے نام لیے جاتے تو قرآن کتاب ہدایت باقی نہ رہتی، لوگ جو ہیں ان چیزوں میں پڑ جاتے، ناموں میں اور فلاں میں اور فلاں میں. لہذا جو ضرورت کی چیز تھی وہ بیان کیا. لہذا اللہ نے احکام کے بارے میں تمام احکام کو ذکر کیا، اسی لیے کہا گیا کہ قرآن کوئی تاریخی کتاب نہیں بلکہ کتاب ہدایت ہے، اس لیے پوری توجہ اللہ تعالیٰ نے ہدایت پر مرکوز کی. پھر فرمایا وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى تَكْلِيمًا، اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے روبرو یعنی چہرہ بچہرہ آمنے سامنے بات چیت کی، بیچ میں کوئی واسطہ نہیں تھی،
تو یہ بھی ایک قسم کی وحی تھی، ڈائریکٹ بات چیت، جیسے اللہ تعالیٰ نے حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے ساتوں آسمانوں کے اوپر ڈائریکٹ بات چیت کی، وہ آسمانوں پر بھی، حضرت موسیٰ علیہ السلام سے زمین پر بھی، کوہ طور پر. اس لیے فرمایا وَقَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى تَكْلِيمًا، حضرت موسیٰ علیہ السلام سے زمین پر اللہ تعالیٰ نے ڈائریکٹ بات چیت کی. اب مسئلہ ہے کہ یہ وحی نبیوں پر کیوں اتاری جاتی تھی؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں رسولا مبشرین ومنذرین، یہ رسول اس لیے بھیجے گئے تاکہ لوگوں کو جنت کی خوشخبری سنائے اور جہنم سے ڈرائے. یلا یکون للناس علی اللہ حجۃ بعد الرسل، ہم نے بھیجے پیغمبر خوشخبری اور ڈر سنانے کے لیے تاکہ انبیاء کے آ جانے کے بعد لوگوں کے لیے اللہ پر کوئی دلیل باقی نہ، یعنی کل قیامت کے دن لوگ یہ نہ کہیں کہ اللہ اب تک تو پہنچ نہیں سکتے تھے اور ہمارے پاس کوئی پیغمبر آیا نہیں تھا، کوئی دلیل نہ کرے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے نبی اور رسولوں کو بھیجا تاکہ قیامت کے دن کوئی دلیل پیش نہ کر سکے، یعنی اللہ نے پیغمبروں کو اس لیے بھیجا تاکہ مومنین کو جنت کی خوشخبری سنائے اور غیر مومنین کو جہنم کی آگ سے ڈرائے، اور لوگوں کے لیے قیامت کے دن یہ بہانہ بنانے کا موقع نہ رہے کہ پروردگار عالم ہم کو آپ کی مرضی اور مرضی کہاں نہیں ہے، ہمیں کچھ پتہ نہیں تھا، آپ نے نبیوں کو بھیجا ہے، یہ دلیل کر پاتے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے ضرورت پڑی تو نبیوں اور رسولوں کو بھیجا. وکان اللہ عزیزا حکیما، اور اللہ تعالیٰ بڑے زبردست اور حکمت والے. مطلب یہاں تک سب آیتیں مراد ہیں، ان ساری آیتوں کا خلاصہ یہ ہے کہ میرے پاس جو اللہ کی یہاں سے وحی آتی ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میرے پاس جو اللہ کی طرف سے وحی ہے، کوئی نئی وحی نہیں، سب نبیوں کے پاس آتی ہے، بس الگ یہ تھا کہ وحی الگ الگ قسم کی آتی تھی. حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ڈائریکٹ بات چیت، وحی کی ایک قسم دوسری ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ماں سے، ماں پر بھی وحی آئی تھی مگر وہ وحی دوسری تھی، وہ نبی تو نہیں تھی، مگر اس وحی کو کہا جائے گا دل میں اللہ کی طرف سے الہام کا ہو، دل کی طرف سے اللہ کی طرف سے دل میں الہام ہو. اسی لیے قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ لوگوں کو کہہ دو کہ کوئی نیا سلسلہ نہیں، یہ تو پچھلے نبیوں سے وحی آتی رہی ہے، لہذا میں کوئی نئی بات نہیں بتلا رہا ہوں، اللہ کا حکم ہی بتلا رہا ہوں. اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ یہ بھی بتلا دیں، ما کنت بدعا من الرسل، رسولوں میں میں کوئی انوکھا رسول نہیں، رسولوں کا ایک سلسلہ ہے جو حضرت نوح علیہ السلام سے اللہ نے شروع کیا اور میں اس کی آخری کڑی، اب میرے بعد کوئی رسول اور کوئی نبی آنے والا نہیں. اب وحی کی ساری شکلیں بہت ساری علماء نے لکھی، جیسے قرآن پاک میں وما كان للبشر ان يكلمه الله الا وحيا او من وراء حجاب او يرسل رسولا فيوحي باذنه ما يشاء انه علي حكيم. قرآن پاک کی آیت ہے، ذرا دھیان سے سن، کسی انسان میں طاقت نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ سے ڈائریکٹ بات چیت کرے. وما كان لبشر ان يكلمه الله الا وحيا، ڈائریکٹ کوئی انسان اللہ سے بات چیت نہیں کر سکتا، ہاں کس سے کر سکتا ہے؟ وحی کے ذریعے، جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ڈائریکٹ بات چیت کی وحی کے ذریعے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو وہ برداشت کرنے کی طاقت دی تھی. اور دوسری شکل وحی کی، او من وراء حجاب، یا پردے کے پیچھے سے، اور ڈائریکٹ بندوں سے بات چیت ہوگی تو قرآن پاک کہتا ہے کہ صرف قیامت کے دن ہوگی. ذرا زور سے بولو، سارے بندے کب بات چیت کر پائیں گے اللہ سے؟ قیامت، اللہ تعالیٰ اس کی طاقت دے. جیسے قرآن پاک میں کہ تمہارا بدن کا ہر ہر حصہ بولے گا، ہر ہر حصہ، اور زبان جس کو دنیا میں بولنے کی طاقت دی ہے وہ بالکل بول ہی نہیں پائے گی قیامت کے دن، وہ قیامت کے دن بول نہیں پائے. اگر ہاتھ گناہ کیا ہے تو ہاتھ بولے گا کہ میں نے
جی ہاں میں نے اس ہاتھ سے گناہ کیے. پاؤں نے گناہ کیے ہیں تو پاؤں بولیں گے کہ میں نے گناہ کیے. آنکھ نے گناہ کیا ہے تو آنکھ بولے گی. کان نے گناہ کیا ہے کسی کے جھگڑے سن کر مزہ لینے کی یا فلمی گانے سننے کی یا کچھ اور گندی باتیں سننے کی تو کان بولیں گے کہ جی ہاں. قرآن پاک میں کہ بدن کے سارے اعضاء جو ہے اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہوں سوائے زبان. ضرورت پڑے گی تو زبان سے بھی بلوائیں گے. یہی دلیل قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے بتلائی ہے کہ انسان قیامت کے دن زندہ کیوں نہیں ہو سکتا. جو اللہ پورے بدن کو انسان کے پورے بدن کو مٹی سے بنایا ہے, ذرا زور سے بولو کس سے بنایا ہے, مٹی سے, اسی مٹی کا ایک حصہ زبان ہے, بولو بھائی ہے کہ نہیں. ہم نے اس کو بولنے کی طاقت دی ہے, وہ بھی مٹی سے بنایا ہے. تو دنیا میں ہم نے تم کو دلیل دی ہے کہ تمہاری زبان بولتی ہے وہ بھی مٹی سے بنی. تو جب وہ مٹی سے بنی ہے ہم نے اس کو تمہاری نظروں کے سامنے دنیا میں بول کر بتلایا ہے, تو جو دنیا میں مٹی کی چیز کو زبان دے کر بولنے کی طاقت دے سکتا ہے, زور سے بے شک بولو, کیا وہ بدن کے دوسرے حصوں کو جو وہ بھی مٹی سے بنے کیا اس کو بولنے کی طاقت نہیں دے سکتا ہے. یہ دلیل ہے اس بات کی کہ بدن کے سارے اعضاء بولیں. عقل اسی لیے دی ہے کہ انسان سوچے ہر چیز پر, عقل اسی لیے دی ہے کہ اچھی چیز سوچے غلط چیز نہ سوچے. تو جان جو زبان کو بولنے کی طاقت دے, بہت سے گونگے بچے ہیں دنیا میں, بہت سے گونگے لوگ, ان کے پاس زبان تو ہے مگر نہیں بول سکتا, اللہ نے نہیں دیا. تو ڈائریکٹ انسان بات چیت کر پائے گا اگر اللہ سے کرنا ہے تو قیامت کے دن ہوگا, یا ایمان والے جنت میں کریں گے اور دنیا میں وحی کے ذریعے سے یا پردے کے پیچھے سے, یا الہام فرما دے جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کے بارے میں قرآن پاک میں تذکرہ ہے. تو پہلی وحی بتلائی کہ وحی کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ بات چیت کرتے. وحی کا معنی ہے عربی میں چپکے سے اشارہ کر, وحی کے معنی جس کو نبی اور رسول کے سوا دوسرا کوئی نہیں سمجھ سکتا ہے. اللہ تعالیٰ نے تمام مخلوقات کی فطرت میں وہ بات ڈال دی ہے جس کے لیے وہ مخلوق پیدا کی گئی. جیسے قرآن کریم میں اس کو وحی سے تعبیر کیا, قرآن میں ہے جیسے وحی کی ایک قسم, واوحى ربك الى النحل, سمجھو وحی کا, وحی کا ذکر کر, ہم نے شہد کی مکھی کو وحی بھیجی, یہاں بھی وحی کا ذکر. کیا مطلب؟ سوجھ دی, سمجھ دی, اس کے دل میں بات ڈالی کہ تو شہد کا چھتا بنا, مکھی کو بتلایا, عقل دی. اپنے گجراتی میں مد پورا کہتے ہیں جس میں شہد کی مکھی رہتی. تو ہم نے اس کو عقل دی کہ پہلے شہد کا اپنے مکان بنائے اور اس میں ایک سوراخ بنائے رہنے کے لیے. تو اللہ فرما رہا ہے ربک الى النحل, نحل کہتے ہیں شہد کی مکھی, ہم نے وحی بھیجی شہد کی مکھی کو. اب نبی کی طرح وحی نہیں, اس کے دل میں سوجھ ڈالی, بوجھ ڈالی, عقل ڈالی, سمجھنے کی صلاحیت دی. اللہ تعالیٰ نے جانوروں کو بھی دی. ہم پرسوں ایک گاڑی لے کر آ رہے تھے ڈرائیور کے ساتھ, وہ اتنی چھوٹی جگہ سے ہماری انووا نکل رہی تھی اور تقریباً 50 بھینس ہو گئی, جگہ بہت چھوٹی تھی. ہر بھینس یہ کوشش کر رہی تھی, پوچھے یہ ڈرائیور صاحب اب گواہ ہے نا, ہر بھینس یہ کوشش کر رہی تھی کہ گاڑی میرا سینگ گاڑی کو لگے نہیں اور کسی کو تکلیف نہ ہو. اب بھینس کو عقل دی اللہ نے, بولا آپ کو معلوم ہے احساس ہوا, ہر بھینس پوری طرح ایک دوسرے کو اندر سے, ادھر بھی دیوار تھی ادھر بھی دیوار, گلی تھی اور ذرا بھی نہیں ٹچ نہیں ہونے دیا. یہ سوجھ بوجھ کس نے دی؟ زور سے بولو اللہ نے. تو شہد کی مکھی کو بھی وحی بھیجی,
وَوَحَا رَبُّكَ إِلَى النَّحْلِ، شہد کی مکھی کو ہم نے اشارہ کیا، ہم نے اس کو بھی سمجھایا کہ تو شہد کا مدپورہ بنا، شہد کا اپنا چھتا مکان بنا، اور پھر تو دور جا جنگلوں میں، درختوں پر جا، کڑوے پھلوں پر جا، کچے پھلوں پر اندر سے کڑوا رس نکالو، گلاب کے پھول، گلاب کا پھول چکو تو کڑوا، اس میں سے کڑوا عرق نکالو، وہ جو پیتی ہے نا تو کڑوا کڑوا ہی چوستی ہے کچا، تو اللہ فرمانے اس نے عرق چوسا اور اپنے پیٹ میں ڈالا، اوحا ربک الی النحل ان اتخذی من الجبال بیوتا ومن الشجر ومما یارثون، اپنا مکان پہاڑوں پہ بنا، درختوں پہ بنا، لوگ اپنے مکان میں رہتے انسان ان کے مکانوں پہ بنا، تین جگہ بتلائی قرآن، ایسے دیکھو جگہ جگہ مکانوں پر بھی آپ کو شہد کے چھتے دکھیں گے تاکہ انسان سوچے، اور بڑی تعداد میں سب سے زیادہ پہاڑوں سے نکلتا ہے، پہاڑوں سے، آپ واٹس ایپ پہ آج کل دیکھ رہے ہو، باپ رے 200 کلو ایک ساتھ نکلتا ہے، 200 کلو، عقل حیران رہ جائے انسان، جھاڑ پر سے 20 کلو 10 کلو نکلتا ہے، انسان اس کو دیکھ کر سوچے اتنی چھوٹی مخلوق کو اتنی بڑی کاریگری دی ہے تو خود اللہ رب العالمین کی کاریگری جنت میں کیسے ہو، آدمی خود سوچے، تو کہا یہ بھی وحی کی قسم ہے شہد کی مکھی کو سمجھانا، مگر نبی کی وحی الگ ہے، وہ اللہ کے احکام اتارنے کے لیے ہے، بندوں تک پہنچانے کے لیے، تو وحی کی قسم ہے کہ ہم جانوروں کو بھی سمجھاتے، پھر اللہ تعالیٰ فرما رہے ثم کلی من کل الثمرات، پھر اپنے شہد کی مکھیوں کو کہا کہ تم پھلوں میں سے، فروٹ میں سے، درختوں پر سے، پتوں پر سے اندر سے رس نکال، اور فرمایا ہم نے اس کے مشین میں، ہم نے اس کے پیٹ میں ایسی مشینری، ریفائنری بنائی کہ وہ کڑوا جوس پوری طرح میٹھا بن جاتا، اللہ اکبر، کیا چیز ہے، آدمی اللہ پر ناستک، آدمی آستک بن جائے، خدا کا انکار کرنے والا، اقرار کرنے والا بن جائے، کہا وہ کڑوا رس اس کے پیٹ میں رہ کر پوری طرح میٹھا بن جائے، جب وہ میٹھا بن جاتا ہے تو ہم نے اس کو انجیکشن دیا، وہ ایک انجیکشن سے پیتی ہے، دوسرے انجیکشن سے باہر نکالتی اور چھتے میں ڈالتی ہے تاکہ انسان کے لیے جو ہے وہ شہد تیار کر، تاہی عقل کس لیے، اور آگے تو سنو قرآن کہتا ہے فسلکی سبل ربک ذللا، ہزاروں مائل دور گئی ہے اپنا چھوٹا سا مکان چھوڑ کر، اور فرمایا فسلکی سبل ربک، رب کا ذکر ہے، اللہ تعالیٰ فرما رہے تیرے رب نے جو تجھے راستہ بتایا اسی راستے پر، جہاں سے چلی ہے اسی راستے پر واپس آ، گویا جس سوراخ سے نکلی ہے ہزاروں مائل جانے کے بعد بھی مجال نہیں کہ کسی دوسرے سوراخ میں جائے، اسی سوراخ میں گھستی، فرمایا اللہ کی، اللہ کو یاد کرنے کے لیے آدمی کے لیے اتنا ہی کافی، ثم کلی من کل الثمر فاسلکی سبل ربک ذللا یخرج من بطونها شراب، اس کے پیٹ سے ہم ایک شراب پینا نکالتے ہیں، فیہ شفاء مختلف الوان، جس کا کلر الگ الگ، قرآن پاک کی ایک ایک بات تو دیکھو، بعض شہد بالکل پانی جیسے سفید ہوتے ہیں، یہ تو آپ کو مکہ مدینہ شریف میں شہد کی دکان پر جاؤ، یا آپ کے بمبئی میں، دلی میں اسپیشل شہد کی دکانیں ہوتی ہیں، جاؤ تو آپ کو بعض بالکل پانی جیسے وائٹ، بعض بالکل کالے بلیک، بعض بالکل لال، بعض بالکل پیلے، ڈفرینٹ کلر، الگ الگ، مختلف الوان، اس کے کلر الگ، فی شفاء للناس، اللہ فرمانا ہم نے اس میں لوگوں کے لیے شفا رکھی، آدمی کا یقین مضبوط ہونا چاہیے، تو یہاں وہ بحث نہیں ہے، یہ تذکرہ تو بہت بار حدیثوں میں آ گیا ہے کہ آدمی کا یقین ہو تو آدمی کو شہد پینا چاہیے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث آئی تھی، صحیح حدیث، کہ جو مسلمان روزانہ 3 چمچ شہد پی لے اس کو کوئی بیماری کبھی لاحق نہیں ہو سکتی، مگر یقین مضبوط ہونا چاہیے، پھر کہو کہ اگر ہم شہد کھانے جائیں گے تو پھر انڈا کون کھائے گا، سو انڈے کے بغیر لوگوں کا ناشتہ نہیں ہوتا ہے، بھائی انڈا بھی کھاؤ مگر شہد تو ساتھ لو،
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور شفا ہے. یقین مضبوط ہو تو شفا ہے، یقین مضبوط نہ ہو تو سب چیزیں جو ہے بیکار. سب سے پہلے آپ کی زندگی میں سے تھکان جو ہے نا، تھکان آدمی کام کر کے جو تھک جاتا ہے نا، ایک چمچ بھی روزانہ پیے یا روٹی کے ساتھ کھائے زندگی بھر آپ کو تھکان نہیں لگے. میں آپ کو معلوم ہے رجب کی پہلی تاریخ سے سفر میں نکلا تھا، نہ ایک سفر تو ایسا ہوا جو مسلسل 20 دن بعد گھر آیا. تو ایک آدمی میرے ساتھ 4 دن کے بعد ایک سفر میں آتا، اس کی عمر تو 30 سال کی ہے، مجھ سے بھی بہت چھوٹا. وہ مجھے گجراتی میں کہنے لگا تھا تھکتا نہیں ہے، تھکتے نہیں ہو. تو میرے دل میں مجھے اللہ، میں نے اللہ کو یاد کیا کہ اللہ آپ کا فضل ہے اور اسباب کے درجے میں صحت کی بات ہے، تھکان لگتی نہیں ہے. کیا چیز ہے میں تو جانتا ہی نہیں ہوں. آپ کو اللہ کے گھر میں بیٹھ کر کہتا ہوں تاکہ آپ کا بھی یقین اللہ مضبوط کر. مضبوط تو ہے مگر تھوڑا اور مضبوط کرنے کی ضرورت ہے. کس بات پر؟ کہ جب اللہ نے اس میں شفا فرمائی ہے، آنکھیں بند کر کے آدمی دل سے بولے کہ ساری دنیا جھوٹ بول سکتی ہے، اللہ اور نبی نے فرمایا کہ شہد میں شفا ہے، زور سے بے شک بیلو تو بے شک اس میں شفا ہے. بات ختم. اس کا نام ایمان. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کے پاس بھی وحی ہے، تو ایک شکل وحی کی ہے کہ سوج بوجھ دینا جانوروں کو، جیسے میں نے ابھی بتایا بھینس کو، جانوروں کو سوج بوجھ دی. آپ کی آواز سن کر بلیاں دوڑ پڑتی، مرغیاں دوڑ پڑتی دیکھ کر. آپ روزانہ مرغیوں کو ڈالیں تو آپ کو دیکھ کر ہی آپ کے پاس دوڑ. آپ پرندوں کو پانی پلاتے ہیں گرمیوں میں یا دانہ ڈالتے ہیں آپ کے مکان پر. میں کتنی بار بیانوں میں کہتا ہوں کہ اپنے چھتوں پہ پانی رکھ لو، چند دانے رکھ لو، اپنے لیے نہیں رکھو، مرحومین کی نیت سے رکھو. یہ جانور کھائیں گے پیئیں گے، ثواب ملے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاک کی والدہ کے پاس بھی وحی آئی. وہ وحی کس قسمت؟ وَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ أَنْ أَرْضِعِي، ہم نے موسیٰ علیہ السلام کی والدہ پر وحی بھیجی کہ موسیٰ کو دودھ پلاتی رہو. حضرت موسیٰ علیہ السلام، یہاں وحی کا معنی کیا؟ نبی اور رسول پر جو وحی آتی تھی وہ نہیں. کیوں؟ کہ نبی اور رسول پر وہ جو وحی آتی ہے وہ اللہ کا حکم ہوتا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نبی نہیں تھی، حضرت موسیٰ علیہ السلام نبی ضرور تھے. باقاعدہ کوئی فرشتہ آ کر یہ بات نہیں کہہ گیا تھا ان کی والدہ، مگر اس وحی کو کیا کہا جائے گا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا لا تخافی ولا تحزنی، آپ غم بھی مت کرنا اور ڈرنا بھی نہیں. موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے رب تبارک و تعالیٰ کے الہام کے مطابق جو ان کے دل میں ڈالا کہ دودھ پلاتی رہو، اور ہم جب حکم دے کہ کشتی میں ایک کشتی نما باکس آئے گا دریا کے کنارے پر، آپ موسیٰ علیہ السلام کو اس میں ڈال دے، اور گھبرانا مت، تیرے بچے کی حفاظت زور سے بولو کس کے ہاتھ میں؟ اللہ کے ہاتھ. دریائے نیل میں وہ باکس میں بچہ رکھ دیا، اور باکس گیا کہاں گیا؟ فرعون کے دربار کے ساتھ. فرعون اپنی بیوی کے ساتھ دریا نیل کے کنارے پر بیٹھا ہوا، کہا کہ کوئی باکس ہے. آدمی اندر اتارا، اس کا کارکن بچہ لایا گیا. اللہ اکبر، اتنا خوبصورت. فرعون کو یہاں تک اولاد نہیں تھی ابھی تک، تو اس کی بیوی نے کہا کہ کاش ہم ایسا نہ کریں کہ اس بچے کو ہم اپنا بیٹا بنا. تو بیوی کی بات دل میں گھر کر گئے. فرعون کو حکم ملا تھا کہ تیری حکومت میں ایک بچہ پیدا ہوگا جو تیری حکومت کو ختم کر دے. تو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور فرعون نے حکم لاگو کیا تھا کہ جہاں بھی لڑکا پیدا ہو مجھے خبر کرو. پولیس کو حکم دے دیا اور بچے کو پکڑ کر جتنے بھی لڑکے پیدا ہو اس کو قتل کر. چنانچہ بے شمار لڑکے اس نے قتل کر، اور بیٹی پیدا ہوتی تو اس کو زندہ چھوڑ دیا.
کہ وہ بچہ رہے نہیں اور میری حکومت ٹوٹے نہیں. مگر جس اللہ کو فرعون کا فرعون کی حکومت کو توڑنا تھا تو بھائی اس بچے کو زندہ رکھنا ضروری تھا. بولو بھائی ضروری تھا نہیں؟ ضروری. فرعون کے ہی حوالے کر دیا, بولو تم ہی پالو اس کو. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پرورش فرعون کے محل میں. دیکھو وہ بڑا قصہ, لمبا قصہ آپ علماء سے سنتے رہتے ہیں. یہاں کہنے کا منشا یہ ہے کہ یہ جو دل میں بات ڈالی تھی کہ بچے کو دودھ پلاؤ اور اس بچے کی حفاظت ہمارے ذمے, ڈرنا مت, ایک باکس آئے گا, تو دل میں بات ڈالی تھی اللہ, تو یہ وحی کی قسم جو ہے نبی پر آتی تھی وہ نہیں. اللہ تعالیٰ بندوں کے دلوں میں الہام کرتا ہے, جیسے اولیاء اللہ پر بھی الہام کرتا ہے. آج بھی اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے نیک بندوں بندیوں کے دلوں میں الہام کرتا ہے, تو وہ وحی کی دوسری قسم ہے. مگر نبیوں پر جو آتی تھی وہ دوسری ہے. بہرحال ایک تو یہ ہے کہ ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ بات چیت کرے, ایک ہے پردے کے پیچھے کرے. یہ آئی آیت من وراء حجاب, یا اللہ تعالیٰ کسی انسان سے بات کرے پردے کے پیچھے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ کوہ طور پر اسی طرح بات چیت ہوئی تھی پردے کے پیچھے سے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی معراج میں اسی طرح بات چیت ہوئی تھی وہاں آسمانوں پر. مسلم شریف میں حدیث ہے, حضرت ابو غدر غفاری رضی اللہ تعالیٰ نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کیا معراج میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کو دیکھا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نور اتا اراہ. پوچھنے والے صحابی حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ کہ کیا معراج میں آپ نے اللہ کو دیکھا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ میں اللہ کو کیسے دیکھتا, وہ تو ایک نور ہے, نور ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بھی اللہ کو نہیں دیکھا, اس کی دلیل خود قرآن پاک میں موجود ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے درخواست کی تھی ربی ارینی انظر الیک, اے میرے رب آپ مجھے اپنی ذات کو بتا دیتے کہ میں آپ کو دیکھوں. اللہ نے جواب دیا تھا لن ترانی, اے موسیٰ ہرگز ہرگز ڈائریکٹ نہیں دیکھ سکتا, پردے کے پیچھے دیکھ سکتا, وہ ایک نور ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی نور بتلایا گیا کہ دیکھنا ہو تو دیکھو. تو پردے کے پیچھے ہوا. انسان آگے فرمایا انسان کی کیا طاقت ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا انسان کی کیا بساط, یہ پہاڑ کروڑوں سال سے کھڑے ہیں, آندھیاں آتی ہیں, طوفان اٹھتے ہیں, مگر ایک پتھر اپنی جگہ سے نہیں سے رکھ سکتا. اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فرمایا انظر الی الجبل, ادھر مجھے دیکھنا ہے تو پہاڑ کی طرف دیکھو, ہم اپنی تجلی اور نورانیت اوپر ڈالیں گے, اگر یہ پہاڑ برداشت کر سکے تو تم بھی مجھے دیکھ سکو گے, اگر پہاڑ برداشت کر سکا تو تم میرا نور دیکھ سکو. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا, جب اللہ کی نورانیت کی تجلی ہوئی تو پہاڑ ٹکڑے ٹکڑے ہو, اس کا وجود باقی نہ رہا, لہذا موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو کر گر پڑ. وخر موسى صعقا, کیونکہ پہاڑ اتنا مضبوط اس کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے اللہ تعالیٰ کے نور کے اترنے سے. ذات تو بہت دور کی بات رہی, تو موسیٰ علیہ السلام کہا کہ جو پہاڑ جمع رہا تو تم دیکھ سکو گے نور, پہاڑ کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے. حضرت موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو کر نیچے گئے. معلوم ہوا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی اللہ تعالیٰ کو براہ راست نہیں دیکھ سکے, جو دیکھا وہ پردے کے پیچھے دیکھا, اور اللہ تعالیٰ نے جتنا بتلایا اتنا ہی دیکھ سکے. کہنے کا منشا یہ ہے کہ وحی کی بہت ساری قسمیں ہیں. اللہ تعالیٰ فرما رہے کہ ہم نے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ پر جو وحی نازل کی ہے, یہ کوئی نیا سلسلہ نہیں, حضرت نوح علیہ السلام سے کئی نبیوں پر ہم نے وحی بھیجی, تو نبیوں پر جو وحی اتاری جاتی ہے وہ اللہ کے احکام ہوتے ہیں, اللہ کی پیاری پیاری باتیں ہوتی ہیں جو بندوں تک پہنچائی جاتی ہیں. باقی جو ہے وحی, جیسے شہد کی مکھی کو وحی بھیجی تو اس کو سمجھ بوجھ عطا کرنے کے بعد, حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کے دل میں جو بات آئی تھی کہ اس کو باکس آئے گا اس میں رکھ دینا,
وہ فرعون کے پاس پہنچے گا, تم اس کی فکر مت کرو بچے کی, اس کی حفاظت اللہ کرے گا. تو وہ وحی جو تھی وہ وحی ہے اللہ تعالیٰ کا دل میں الہام ڈالنا, جیسے اولیاء اللہ پر الہام ڈالتا, آج بھی اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندے اور بندیوں پر الہام ڈالتا. اس کا مطلب یہ نہیں ہوگا کہ ہم اللہ کے بہت نیک بندے بن گئے. اللہ کو کوئی نیک کام کروانا ہو تو الہام کرتے ہیں, آج بھی بندوں کو کرتے ہیں, مگر بعض دفعہ ہم سمجھ نہیں پاتے. تبلیغی جماعت میں ایک بزرگ تھے اور ان کی ایک صفت کیا تھی میں بتاؤں, گھاس سننے جیسے آپ تمام لوگوں کے, علماء کا بے حد اکرام کرتے تھے. کیسا اکرام معلوم, کہ اگر کوئی کسی عالم کی برائی بھی کرے نا تو اگر ان سے ہوتا تو زبان کاٹ لیتے, یعنی کبھی ان کو کسی چیز میں غصہ نہیں آتا تھا. غصہ آتا تھا کوئی کسی عالم کی برائی کرتا تو ان کو غصہ آتا, ان کی بات چیت سے سمجھنا ہوگی. ایک بار میں نے خواب دیکھا, اللہ کو گواہ رکھ کر کہتا ہوں, اللہ تعالیٰ سن رہے, کہ وہ تبلیغی جماعت کے بزرگ کو میں کوئی چیز دیا کر رہا ہوں, کور میں پیسے ڈالے میں. وہ کبھی ہم کو جو کہتے ہیں نا اللہ تعالیٰ, آپ کو بھی کہتے ہیں, ہم کو بھی, ہر ایک کو اچھے خواب آتے ہیں, وہ الہام ہی اللہ کی طرف سے آپ کو کچھ بتلانا چاہتے ہیں. تو میں نے ایک اور جماعت, تبلیغی جماعت کے نوجوان ملنے آتے رہتے, تو میں نے ان سے ایک بار ذکر کیا, یار میں سفر میں رہتا ہوں اور وہ تبلیغی جماعت کے بزرگ سے ملاقات نہیں ہوتا, وہ انتہائی درجہ ہمارا اکرام کرتے ہیں جب بھی ملاقات ہوتی ہے, اور میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ یہ چیز مجھے ان کو دینا, تو کہ میں پہنچا دوں گا. میں کہا پھر بعد میں مل لوں گا. سننے جیسا واقعہ, میں نے وہ امانت پہنچا دی, میرے دل میں آیا, اور دو تین دن یا دو تین ہفتہ ہوا اور ان کا انتقال ہو گیا, نماز کی حالت میں انتقال ہو گیا, جنازے کی نماز. آپ لوگ ذرا زور سے بولو, میری بات سمجھ میں آ رہی ہے آپ کو؟ ذرا زور سے بولو نا. آپ کو یہ بتلانا چاہتے ہیں, الہام ولہام سے کوئی مطلب نہیں, یہاں بتانا چاہ رہے ہیں کہ وہ اللہ کا نیک بندہ آپ دنیا سے جانے والا ہے, خدمت کرنا ہو تو کر لو. آپ سمجھ رہے ہیں بات کو؟ ذرا کچھ زور سے بولنا سیکھو گے, زور سے بولو نا. ہاں یہ الہام کا مقصد ہے کہ ان کے ساتھ نیکی کا معاملہ کر لو, دنیا سے جانے والے. تو الہام کی یہ شکل آج بھی باقی ہے. یہ آیت سمجھا رہا ہوں آپ کو کہ نبیوں پر جو وحی اترتی ہے اس میں اللہ کے احکامات, وہ سب سے اونچا درجہ, اس کا ایک ذرہ بھی ہمیں اور آپ کو نہیں ملا. وہ تو بہت اونچا درجہ ہے جو نبیوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ وحی کے ذریعے بات چیت کرتا. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ پر ہوا تھا الہام, ہوا تھا, اور حدیث میں ہے آج بھی قیامت تک الہام اللہ اپنے بندوں کو اور بندیوں کو دیتا رہے. بعض دفعہ صرف مسلمان ہوتا ہے نا, صرف مسلمان, اس کی زندگی میں کوئی نیکیاں بھی نہیں ہو رہی, ان کو بھی الہام کر. اور لوگ آ کر ہم کو کہتے ہیں تو ہم ان کو کہتے ہیں کہ آپ کو اللہ تعالیٰ یہ بتلانا چاہتے ہیں, یہ کر لو. میں کہا اس میں جلدی کرو, دیر مت کرنا. ابھی ایک آدمی آئے تھے, گزشتہ سال کی بات کر رہا ہوں, تو وہ کہہ رہے تھے کہ میں نے خواب, میرے ایک دوست نے خواب میں دیکھا کہ میرے والد صاحب بہت رو رہے ہیں. دوست نے خواب میں دیکھا, اور دوست دیکھو نا تو ٹائی کوٹ پینٹ میں رہنے والا, بالکل جمعہ جمعہ عید کی نماز پڑھ. اس نے ہی مجھے بتلایا. تو میں نے کہا آپ کے والد کو روتے ہوئے دیکھا تو آپ کی طرف سے والد صاحب کی خدمت میں کچھ غفلت نظر آتی آپ کو؟ اس نے قبول کر لیا کہ ہاں ایک سال سے ذرا ہمارا ایک معاملہ ہوا تھا, تو میں نے ابا کو پیسے دینے روک لی. میں نے کہا جلدی کرو, جو ایک سال کا پیسہ بھی بند کیا تھا نا وہ بھی جلدی دے دو, آپ کو اشارہ ہے کہ اب جو دنیا سے جانے والے ہوں گے تو آپ روتے رہ جاؤ. چنانچہ ایک سال بعد اور اس نے معاملہ صحیح کر لیا والد کے ساتھ, اور ایک سال بعد ان کے انتقال ہو. یہ الہام کیا ہے؟ آج بھی اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو بتلا رہے ہیں.
تو نبیوں پر جو سلسلہ ہے وہ اللہ کے احکام اتارے جاتے ہیں. ذرا زور سے بولو, کیا اتارے جاتے ہیں؟ ہاں, وہ بندوں تک پہنچانے کے لیے. آگے کی بات انشاءاللہ دوسری بات کریں گے. اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو ان باتوں پر سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ تعالیٰ جو وحی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہمیں ملی ہے قرآن و حدیث کے طور پر, اللہ ہماری زندگیوں میں ہمیں اتارنے کی توفیق عطا فرمائے. ایک اعلان ہے حضرت مولانا یونس صاحب سورتی دامت برکات, جو حضرت مولانا ایوب صاحب پچھلے سال یہاں تشریف لائے تھے لندن سے, ان کے بھائی ہیں حضرت مولانا یونس صاحب, کئی کئی دارالعلوم میں پڑھایا ہے, کئی کے مدرسوں میں پڑھایا, ہماری کالی پول میں برس تک امام اور خطیب رہے. پھر بعد میں لندن تشریف لے کے وہاں بہت کام کیا, کئی کتابوں کے لیکھک اور مصنف ہیں, اور ماشاء اللہ بڑے زبردست مقرر بھی تھے, کہیں کہیں کہاں کہاں ان کے بیانات بھی ہوتے تھے. تو پچھلے دن دو دن ہوئے, پرسوں جمعہ کے بعد, ہاں رات کو, اللہ کو پیارے ہو گئے, بڑے نیک آدمی تھے اور اللہ والوں میں تھے. حضرت مولانا حکیم محمد اختر صاحب پاکستان سے رحمۃ اللہ علیہ ان کے خلیفہ بھی تھے, اور کئی کئی بزرگوں سے ان کو بیعت کی اجازت ملی تھی. تاب حضرات سے درخواست ہے کہ ان کے درجات کی بلندی کے لیے اور ان کی اللہ تعالیٰ تمام نیکیوں کو قبول فرما اور اللہ ان کی مغفرت فرما دے, اس کے لیے خاص دعا فرما. درود شریف پڑھ لے دعا. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ رب العالمین, والعاقبۃ للمتقین, والصلاۃ والسلام علی خیر خلق محمد وعلی واصحابہ اجمعین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. اے اللہ, اپنے فضل سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما, ہماری خطاؤں سے درگزر فرما. مولا, ہم بہت گناہ گار ہیں, بڑے خطا کار و سیاہ کار ہیں, بڑے مجرم ہیں, آپ کی بارگاہ کے بہت بڑے پاپی ہیں. اے اللہ, اپنے فضل و کرم سے معاف فرما, ہماری عمروں میں برکت عطا فرما, نیک اعمال کے ساتھ تندرستی کے ساتھ گناہوں سے بچاتے ہوئے آپ کے دین کا کام کراتے ہوئے. اے اللہ, لمبی عمر عطا فرما, جب دنیا سے جانے کا وقت آ جائے ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرما. اے اللہ, ایمان پر موت کی بھیک مانگتے ہیں, ہم سب کو ایمان پر موت عطا فرما. اے اللہ, ہمارے حضرت مولانا یونس صاحب سورتی رحمت اللہ علیہ جو ایک اچھے اور بہت بڑے عالم تھے, اے اللہ دنیا میں ان کے جانے سے بہت بڑا خلا ہوا ہے, بڑے با اخلاق عالم دین تھے, اور دنیا میں اللہ آپ نے ان سے بہت کام لیا ہے, کئی کئی کتابوں کے مصنف ہے, اور ان کی کتابیں دنیا بھر میں جہاں جہاں لوگ اردو جانتے ہیں, اے اللہ وہاں وہاں لوگ ان کو پڑھتے تھے. اے اللہ, ان کی تمام نیکیوں کو قبول فرما, اے اللہ ان کی مکمل مغفرت فرما, ان کے درجات کو بلند فرما, جنت الفردوس میں انہیں اعلیٰ مقام عطا فرما. حضرت مولانا ایوب صاحب سورتی دامت برکاتہم جو ہمارے استاد بھی ہیں, وہ اور ان کے تمام بھائی بہنوں کو, رشتہ داروں کو, ان کی اولادوں کو, اے اللہ صبر جمیل عطا فرما. مولانا کے جانے سے جو خلا پیدا ہوا ہے, اللہ اس کو آپ ہی پور کر سکتے ہیں, اللہ ایسے علماء مل نہیں سکتے, کتنے با اخلاق کہ ہم تو ان کے سامنے چھوٹے بچے جیسے ہیں, مگر یہاں مینارہ مسجد تک ملاقات کے لیے آتے تھے. اے اللہ, مرحوم کی اخلاق پر ان کی, اے اللہ ان کی مغفرت فرما, انہیں جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما. اے اللہ, ان کے تمام حسنات کو قبول فرما, سیئات کو درگزر فرما. اے اللہ, ان کے دنیا کے جانے سے جو خلا پیدا ہوا, اپنے فضل سے اس کو پورا فرما. اللہ, ان کی کتابوں کو لوگوں کو پڑھنے کی توفیق عطا فرما, کتابوں کے ذریعے جو نیکیاں ہوئی اللہ اس کو بھی قبول فرما, ہم سب کے یہاں جمع ہونے کو قبول فرما. اے اللہ, یہ ہمارے سورت شہر کی چھوٹی سی مسجد مینارہ مسجد یہاں سے لائیو بیان براڈ کاسٹ ہوتا ہے, یہ آپ کا فضل و کرم ہے کہ لوگ ہزاروں کی تعداد میں لوگ دیکھتے ہیں. اے اللہ, اس کو ہدایت کا ذریعہ بنا دے, امت کی ہدایت کا ذریعہ بنا دے, لوگوں کو دوسروں تک شیئر کرنے کی توفیق عطا فرما, اور بھی علماء حق کو گھر بیٹھے سننے کی امت کو توفیق عطا فرما. اے اللہ, رمضان کے بعد شیطان چھوٹ چکے ہیں, اے اللہ شیطانوں کا مقابلہ کر کے ہمیں اس کا, اے اللہ ہمیں دین کی طرف آنے کی توفیق عطا فرما. امت میں جو بھی بیمار ہیں اللہ سب کو مکمل شفا عطا فرما. ہمارے یہ بھائی کی جو بیٹا,
اللہ سلم بھائی کا بیٹا بیمار ہے اور بھی لوگ بہت سارے بیمار ہیں، اے اللہ پوری امت کو مکمل شفا عطا فرمائے۔ جن جن کی جو راست جن جن کے مسائل آ رہے ہیں، کچھ لوگوں کے بیٹوں کی شادیاں ہیں، کچھ کی بیٹیوں کی شادیاں، اے اللہ غیب سے ان کی مدد نازل فرما، غیب سے آسمانوں سے مدد نازل فرما، سارے مسائل کو اپنے فضل سے آسان فرما۔ جن کے سروں میں قرضہ ہے، اللہ اس کی ادائیگی کے اسباب آسان فرما۔ اے اللہ جن کو اولاد نہیں، انہیں نیک صالح تندرست اور خوبصورت اولاد عطا فرما، پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما۔ مولا لوگ ہم سے دعاؤں کی درخواست کرتے ہیں، اے اللہ وہ ہم سے نہیں کہتے، وہ تو آپ سے کہتے ہیں، پوری امت کی پریشانیوں کو دور فرما۔ اے اللہ اس مبارک مجلس میں ہم فلسطین کے مسلمانوں کو بھول نہیں سکتے، اے اللہ کافی راحت ہو گئی ہے، اے اللہ اپنے اے اللہ اور یہود کو آپ نے اچھا ٹھکانہ دکھلا دیا ہے پروردگار عالم، مگر جو امت کے ایمان والے شہید ہو گئے، اے اللہ تو شہیدوں پر رحم فرما، اے اللہ شہیدوں پر رحم فرما، اے اللہ شہیدوں پر رحم فرما۔ جو زخمی اور بیمار ہے، اے اللہ انہیں مکمل شفا عطا فرما۔ جو ڈر کے مارے ادھر ادھر بھاگ گئے ہیں مہاجر بن کر، اے اللہ انہیں دوبارہ اپنے شہروں اور اے اللہ فلسطین میں آباد کرنے کی کہ علی اسباب آسان فرما۔ مولا غزہ کو، فلسطین کو دوبارہ آباد فرما۔ جن ظالموں نے یہ پیترے بنایا، اللہ تو ان کا انجام بد ان کو بتلا دے، اللہ ان کا برا انجام تو ان کو بتلا دے، اللہ ان ظالموں کو ٹھکانے لگا دے۔ ہم دعاؤں کے سوا کچھ نہیں کر سکتے، زیادہ سے زیادہ خیرات کرتے ہیں، اے اللہ ان ظالموں کو آپ کے خلاف آپ کو ہم رکھتے ہیں، اور کون ہے جو آپ کا مقابلہ کر سکے؟ اے اللہ اہل ایمان کو جیت عطا کر، اہل ظلم کو اپنا برا انجام بتلا دے۔ اے اللہ زمین پر آپ نے زبردست جیت عطا فرمائی، اے اللہ تو اپنے فضل سے ہر جگہ انہیں جیت مقدر فرما، ظالموں کے حق میں ہار مقدر فرما۔ اے اللہ فلسطین کو دوبارہ آباد فرما، اپنے فضل و کرم سے جن شیطانوں نے یہ حرکتیں کروائی ہے یہود کے پاس، اے اللہ تو ان کو بھی اپنا انجام بد بدلا دے۔ اے اللہ آپ سب کو جانتے ہیں، مسلمان بادشاہوں کو بھی اور غیر مسلم بادشاہ کے کون کیا کر رہا ہے، سب کی پیشانیوں اور دل کے مالک آپ، آپ رب العالمین۔ اے اللہ ان اہل ایمان کے خون کو رنگ دیتے، جن میں چھوٹے چھوٹے بچے اور بچیاں شہید ہو گئے، اے اللہ تو ان نابالغ بچوں اور بچیوں کے خون کو رنگ دیتے، اور اے اللہ ان کا بدلہ تو لے لے۔ ہم کچھ نہیں کر سکتے سوائے دعاؤں کے اور خیرات کے، اے اللہ آپ رب العالمین ہے، ہمارا بدلہ آپ ہی لے لے۔ ہمارے انڈیا میں الیکشن چل رہے ہیں، ہمارے لیے، بھارت واسیوں کے لیے جو بہتر ہو، آسمانوں سے وہ فیصلے نازل فرما۔ ہم آپ کو کچھ نہیں کہہ سکتے، پورے بھارت واسیوں کا معاملہ آپ جانتے ہیں، ہمارے لیے جو بہتر ہو اللہ تو آسمانوں سے فیصلہ نازل فرما، ہماری دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما۔ رحمتہ کی